بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، میں امید کرتی ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے اور میں آپ کے لیے ہمیشہ دعا گھور ہوں گی۔ ہمارے نئے آنے والے ویور سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ کو اسی طرح کی مزید اسلامک ویڈیو حاصل ہو سکے۔ حضرت امام علیہ السلام کے خدمت میں ایک شخص آیا اور دستِ ادب کو جوڑ کر کہا، یا علی، آپ نے فرمایا کہ اللہ نے زمین پر ہزاروں نعمتیں پیدا کی، تو یہ دکھ تکلیف اللہ نے کیوں پیدا کیا؟ تو بس یہ کہنا تھا، تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، شکر کرو اللہ نے دکھ کو پیدا کیا، اللہ کی عظیم نعمتوں میں سے ایک ہے یہ۔ تو اس نے کہا، یا علی، دکھ بھی نعمت ہے؟ جب بات یہاں تک آ پہنچی تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، دکھ انسان کو مضبوط بناتا ہے اور خوشیاں انسان کو کمزور کر دیتی ہیں۔ اللہ جس انسان کو نوازنا چاہتا ہے، عظیم مقام دینا چاہتا ہے، تو اسے دکھ تکلیف اور درد کی راہ بخشتا ہے تاکہ وہ مضبوط بن کے اتنا سیکھ لے کہ وہ اپنی منزل تک پہنچ سکے۔ اے شخص، یاد رکھنا، انسان کا دکھ انسان کو سکھانے کے لیے ملتا ہے، لیکن افسوس تو یہ ہے کہ انسان کو دکھ اس کی وجہ سے روتے رہتے ہیں۔ انسان دکھ اور درد کی وجہ سے پریشان ہی رہتے ہیں، لیکن یہ ختم نہیں ہوتا، کیونکہ دکھ انسان کو رلانے کے لیے نہیں بلکہ انسان کو سکھانے کے لیے ہے۔ جب تم اس دکھ سے سیکھ لو گے جو تمہیں وہ سکھانا چاہتا ہے، تو تمہارا دکھ خود بخود ہی کم ہو جائے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کریں۔ ملیں گے آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔